ناشرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. شام میں پیدائشی طور پر پیروں سے معذور 8 سالہ مایا کے لیے خوشی کی خبر یہ ہے کہ اب وہ اپنے پیروں پر چلیں گی. ترک حکومت نے مایا مہدی اور ان کے معذور والد کو استنبول بلا لیا ہے, جہاں پیدائشی طور پر پیروں سے معذور دونوں باپ بیٹی کو مصنوعی پیر لگائے جائیں گے. یاد رہے چند روز کل پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا اور بھی سوشل میڈیا پر شامی بچی مایا کی تصاویر اور ویڈیو سامنے آئی تھی. مایا اپنے والد کی طرح پیدائشی طور پر پیروں سے معذور ہے اور اس کے والد نے اپنی بیٹی کے پیروں کے لیے خوراک کے ٹن کے مصنوعی پیر بنائے ہیں. ان میں پرانے کپڑے اور دیگر اشیاء بھی رکھی تاکہ مایا کو چلنے میں تکلیف نہ ہو. مالی وسائل نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنا اور اپنی بیٹی کا علاج نہیں کرا پائے.